بے مثل با کمال ہے مولا علی کلا بے مثل با کمال ہے مولا علی کلا اسلام کا جمال ہے مولا علی کلا بے مثل با کمال ہے مولا علی کلا اور شیر زمان فرمائے حضرات کے دنیا کے رنج و غم ہو کہ محشر کی سختیاں دنیا کے رنج و غم ہو کہ محشر کی سختیاں میرے لیے تو ڈھال ہے مولا علی کلا میرے لیے تو ڈھال ہے مولا علی کلا دنیا کے رنج و غم ہو کہ محشر کی سختیاں دنیا کے رنج و غم ہو کہ محشر کی سختیاں میرے اور نوکِ سینہ پہ کر کے تلاوت جتا دیا نوکِ سینہ پہ کر کے تلاوت جتا دیا دنیا میں لا زوال ہے مولا علی کلا دنیا میں لا زوال ہے مولا علی کلا نوکِ سینہ پہ کر کے تلاوت جتا دیا دنیا میں لا زوال ہے مولا علی کلا جتنی بھی ہے مثالِ زوالِ میں سب کی جتنی بھی ہیں مثالیں زمانے میں صبر کی سب سے بڑی مثال ہے مولا علی کا لال سب سے بڑی مثال ہے مولا علی کا لال جتنی بھی ہیں مثالیں زمانے میں صبر کی سب سے بڑی مثال ہے مولا علی کا لال اور ہم قبل کا آخری شعر جس طرح بے مثال ہے بیٹی رسول کی جس طرح ویسے ہی بے مثال ہے مولا علی کلا ویسے ہی بے مثال ہے مولا علی کلا جس طرح بے مثال ہے بیٹی ویسے ہی بے مثال ہے مولا علی کلا اور تنویر دیکھ لیجئے حضرت بہار سے تنویر دیکھ لیجئے حضرت بہار سے نانا کی چائے اسلام کا جمال ہے مولا یہ تھی میری گزارش آپ کا رکھا یہ کام ہے بہت پڑھ لیا دعویٰ فرید کی مطلبات چلیے حجیات روز پیس فرمال ہے اصلا نومی جو کا معاملہ یہ ہے کہ پیر کو کچھ کرنے کا کوئی موقع نہیں چھوڑتا اور یہ کام یہ مرید با مراد ہے جو اپنے پیر کی خدمت میں ہمیں پر روز لگے رہتے ہیں ہر وقت لگے رہتے ہیں اکثر سجن میں اگر والے لوگ کہتے ہیں کہ ایسے میں ہوتے ہیں تو سر جھکائے رہتے ہیں سبحانہ آپ نے آپ آج کرتا ہوں حضرت کے حضرت عمر کے فیض سے سرشار بھیٹ رکھنے بابا فرید کا سلسلہ حضرت فاروق اعظم کے نام علی کرم سے طرف پکیتا تو وہیں سے میں نے مطلع کہا ہے کہ حضرت عمر کے فیض سے سرشار ہے فرید یعنی خدا نبی کے وفادار ہے فرید یعنی خدا نبی کے وفادار ہے فرید لیکن مجھے آپ سے اتنی چھنگے بندے سمجھے بھی امید نہیں تھی آپ کے پیر پیر خانے کے جل کا ذکر ہو رہا تھا تو گزارش کرتا ہوں دل لگا بھی سمجھے کہ حضرت عمر کے فیض سے سرشار ہے یعنی خدا نبی کے وفادار ہے بے خوف ہو کے ان سے کہو دل کا ماجرا بے خوف ہو کے ان سے کہو دل کا ماجرا سب کی مدد کے واسطے تیار ہے سب کی مدد کے واسطے تیار ہے بے خوف ہو کے ان سے کہو دل کا ماجرا سب کی مدد کے واسطے تیار ہے سب کی مدد کے واسطے تیار ہے ہر ایک رخ سے دیکھ لو ہر ایک رخ سے دیکھ لو ولیوں کی انجمن اس انجمن میں خوب چمکدار ہے
अब मैं इससे पहले कि अपने